عن انس بن مالك رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه واله وسلم خرج حين زاغت الشمس فصلى الظهر فلما سلم قام على المنبر فذكر الصلاه وذكر ان بين يديها امورا عظاما. سبحان الله. انس بن مالک فرماتے ہیں کہ سورج نکلے سرکار تشریف لے آئے نکلے آئے سی بابا سورج آگے بیٹھے زور دی نماز پڑھائی کیڑی نماز نماز زور دی تو فلما سلم حضور پھریا سلام کی پھریا سلام جب سرکار نے سلام بخاری شریف دی حدیث جا گیا ہے بس اے حدیث شریف میری جان تو بخاری شریف کیڑی اور مسلم تو جڑی دو ہیں انہاں وچوں متفق علیہ حضرت انس بن مالک فرماتے ہیں سجنا آئے تشریف لے آئے نماز پڑھائی نماز پڑھ بندہ پیچھے نماز پڑھ رہا بندہ پیچھے اچا بول نماز پڑھ رہا اللہ کرے یہ عقیدے کی گل تمہیں سمجھ آ جائے میرے آنے کا مطلب پورا ہو جائے بندہ پیچھے نماز پیچھے پڑھ رہے سرکار اب مجھے اب سب نے ہاتھ کھڑا کر کے جواب دینا میں بچے پوری دنیا میں کوئی ایسا امام ہے جیسے سرکار نہیں جیڑا میرے نال ہے وہ ہے جیسے مسجد نبوی مصلی رسول پھر وہ جڑا وہ ریاض ریاض پکی گل ہے نماز پڑھی پڑھائی پیچھے ساری بیٹھے پلم سلام حضور نے جدو سلام پھیرے مقام آلال ممبر ممبر پر کھڑے ہوئے پھر حضور نے فرمایا فذکر الصا قیامت دیاں گلاں شروع کی جی فذکر ان بین یدیا نورا عظاما پھر وڈیاں وڈیاں گلاں کتیاں جڑیاں ہوئیاں سن ساری گلا جب سرکار کر رہے سم کالا توجہ جی خیر نہ لو پکے نو چھڈو پترا گل توجہ کرو میرے اکلے جی دی اٹھ گیا کتے پھس گئے سرکار وچ بسا رہے ہو میں تو پکے پھسنے ہو جا سم کالا پھر حضور نے ارشاد فرمایا من احب من منکم سبحان اللہ ای یسالا عن شيء فليسأل عنه سبحان اللہ میں جان بوجھ کے ایک ایک لفظ پڑھ رہے تھوڑے بھی لاگے کہ کوئی واپی ہوئے تو کوئی ضرورت نہیں ہوتے پڑھنے دی اتنا وہ ساڑھے نال پڑھے سویرے بخاری پڑھ لگے بس جی آپ نہیں آمدی اس کی کسی اپنے بڑکے کو پڑھ لگے گل مک جانی ہے تکے ادھر ٹر جانے تو دانے ادھر ٹر جانے حضور نے فرمایا من احبا منکم ان یسعل عن شیء فلیسعل عنہ فواللہ لا تسألونی عن شیء الا اخبرتکم به ما دم سبحان اللہ حضور نے نماز پڑھا کے پیچھے کر کے تکیا فرمایا گل سنو قیامت دیا گلا کرنے کے بعد حضور نے فرمایا تساں وچوں جیڑا چاہندا ہے جو چاہندا ہے حضور نے فرمایا جو گل میں پوچھو گے میں تک میرے اتوں پیر چک کے میں اتھے نہیں رکھنا فرمایا تمہیں پیر چکنا بھی نہیں تم میں سے جو بندہ جس چیز کے بارے میں پوچھے گا اللہ کی قسم میں محمد انہی کلموں پر کھڑے کرے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقولا سلونی سلونی
لوگوں رونا شروع کر دیتے ہیں. حضور ایک ہی گل کرو, پوچھو مجھ سے, بس مجھ سے پوچھو, مجھ سے پوچھو, مجھ سے پوچھو, ایک ہی بات حضور کر رہے ہیں, مجھ سے پوچھو. اور غصے میں پوچھو مجھ سے, پوچھو. نمازیوں میں چوئیں کٹ کے کھلو گے. اچھے میں تمہیں لے آنا چاہتا ہوں. بہت ساری دنیا میرے کو سر پھیلا کہتی ہے, کہتی رہے. میں تو تقریر کی ابتدا میں کہہ چکا ہوں, جو مرضی ہے کوئی ہمیں سمجھے, میں ہوں عبد مصطفیٰ. حضور نے فرمایا تو ان نمازیوں میں ایسے لوگ بھی بیٹھے ہوئے تھے کہ جن کی محبت نہیں تھی حضور سے, اور منافق تھے. کون تھے؟ منافق تھے. جب حضور نے فرمایا پوچھو, ایک اٹھ کے کھڑا ہو. قال انس, انس فرماتے ہیں, فقام الیہ رجل, حضور کی طرف ایک بندہ اٹھ کے آگے لگا. فقال, اور کہنے لگا, این مدخلی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. انہیں کہا تجھے کہنے ہو, میں نے سارا پتہ ہے, سارا پتہ ہے, سارا پتہ ہے, بتاؤ میرا ٹھکانہ کیا ہے. میرا ٹھکانہ کیا ہے؟ ٹھکانہ جنتی ہیں یا اجے فیصلہ ہو گیا؟ نہیں. حساب کتاب ہوا؟ نہیں. نیکیاں بدیاں تو نہیں ہیں؟ نہیں. بندہ مرے؟ نہیں. قبر چ گیا؟ نہیں. من ربو کا ہوا؟ نہیں. مدینہ کا ہوا؟ نہیں. مکن تک نہ یار؟ نہیں. ہوا؟ نہیں. تاں یہ تو نہیں خیال ہے. یہ کیا بتا؟ یہ مری مجھے پوچھ لو, مجھے سارا پتہ ہے. میں تمہیں پہلے کہہ چکا ہوں شیطان بڑی کتی چیز ہے. اس نے کہا اینا مدخلی, میرا مدخل بتائیں. ہنج کر کے تکیا مصطفیٰ نے, فرمایا مدخل کا النار. اللہ اللہ اللہ, فرمایا تیرا مدخل نار ہے. دوست ہے نماز تو اسی کی پیچھے, پھر رسول کو اس سے نماز پڑھ کر جانبی کیسے ہوا؟ او بیٹیا, نماز اس کی قبول ہوتی ہے جس کے گلے میں نماز والے کی عورت پیدا نہیں ہے.